گر الف سلو انسان نبی، بے سے کامل برہان نبی، تے سے تطہیر کی جان نبی، سے سے سکلین کی شان نبی، ہر مخفی بات کا راز نبی، اور جیم سے پاک جواز نبی، مقدور نبی، تقدیر نبی، ہا سے حق کی تصویر نبی، ہا سے ختم القرآن نبی، اور خالق کا شاہکار نبی، شہزادہ حسن جمال نبی، سبحان اللہ، شہزادہ حسن جمال نبی، راہ سے رہبر ہر حال نبی، واحد کی قسم، واجد بھی نبی، اور ذات سے ہے زاہد بھی نبی، بے بدل نبی، باقی بھی نبی، میرا سین سے ہے ساقی بھی نبی، سچا سچا کافی بھی نبی، اور شین سے ہے شافی بھی نبی، ہے سواد سے صابر ذکر نبی، اور ذات سے ضامن فکر نبی، تو سے طرفین میں نور نبی، ذات سے پر نور ظہور نبی، رتبہ خدا کے بعد نبی، رتبہ خدا کے بعد نبی، اور عین سے عین الحق بھی نبی، اور غین سے پاک غنی بھی نبی، فا سے فضل ربی بھی نبی، میرا کاف سے قبلہ نبی نبی، میرا کیاف سے کعبہ نبی نبی، اور لام سے پوچھو کیا ہے نبی، لولاب کی پاک فضا ہے نبی، سبحان اللہ، اور لام سے پوچھو کیا ہے نبی، لولاب کی پاک فضا ہے نبی، اور میم سے محمد پاک نبی، اور نون سے نور قرآن نبی، واو سے چہرہ بدوہا، یا سے ید اللہ اصحابہ، ایمان نبی، ایکان نبی، سلطان نبی، میری جان نبی، سبحان اللہ، ایمان نبی، ایکان نبی، سلطان نبی، میری جان نبی، کونین نبی کے قدموں، دارین نبی کے قدموں، سبتین نبی کے قدموں، سکلین نبی کے قدموں، توقیر نبی کے قدموں، تقدیر نبی کے قدموں، ہر پیر نبی کے قدموں میں، شبیر نبی کے قدموں، عزت بھی نبی کے قدموں، عظمت بھی نبی کے قدموں، رفت بھی نبی کے قدموں، حیدر روح حیات نبی، پروانہ پل صراط نبی، کلیوں کی چٹخ میں نبی نبی، پھولوں کی مہک میں نبی نبی، ڈالی کی لچک میں نبی نبی، چڑیوں کی چہک میں نبی نبی، امید نبی، تائید نبی، ہر مست ملنگ کی عید نبی، سبحان اللہ، امید نبی، تائید نبی، ہر مست ملنگ کی عید نبی، حامد حماد حمید نبی، مہتاب نبی، خورشید نبی، تاروں میں نبی، پیاروں میں نبی، قرآن تیرے پاروں میں نبی، ہر مومن کے ناروں میں نبی، نوری بھی نبی، انور بھی نبی، حاضر بھی نبی، ناظر بھی نبی، حسرین کا بابا نبی نبی، کعبے کا بابا نبی نبی، ہے ابر کرم بھی نبی نبی، ارسل کا بھرم بھی نبی نبی، سبحان اللہ، ہے ابر کرم بھی نبی نبی، ارسل کا بھرم بھی نبی نبی، رحمان کی ہے سوغات نبی، بن بادل کے برسات نبی، نبیوں کی جماعت میں نبی نبی، ہر سچی بات میں نبی نبی، ہجرت کی رات میں نبی نبی، سلوات سلاف میں نبی نبی، بھٹکو تو سہارا نبی نبی، ڈوبو تو کنارہ نبی نبی، نبیوں نے پکارا نبی نبی، میری آنکھ کا تارا نبی نبی، ہم سب کا رہبر نبی نبی، ہم سب کا لیڈر نبی نبی، تو دین کے باہر جو کر لے، تیرے دین کے اندر نبی نبی، نبی نبی۔